السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج ہم سورة الكافرون تجوید کے ساتھ سیکھیں گے. اس سے پہلے ہم نے سورة النصر پچھلی ویڈیو میں آپ کو سکھایا تھا. اگر آپ کو وہ ویڈیو چاہیے تو پلیز اس کو جا کے پروفائل میں چیک کریں. تو آج ہم جو سورة الكافرون پڑھیں گے اس کے اندر ہم دیکھیں گے کہ کس طرح اس کو پڑھا جاتا ہے. تو آپ اگر ہمارے اس چینل میں نئے ہیں تو پلیز اسے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو آن کریں تاکہ فیوچر میں کوئی بھی ویڈیو اپلوڈ ہو سب سے پہلے آپ کو نوٹیفیکیشن میں مل جائے. تو اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو اسے بھی آپ لائک کیجیے گا. تو چلیے شروع کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سورة الكافرون مکیہ. اس کی کل ٹوٹل 6 آیات ہیں. سب سے پہلے قاف ہے, اس کو موٹا پڑھیں گے. قل یا, یہ دو الف یا تین الفی مد ہے. اس کے بعد یا کے اوپر تشدید ہے جسے آپ کو زور سے پڑھنا پڑے گا سختی کے ساتھ. ایو. اس کے بعد کافرون, جو یہ کاف ہے یہ باریک ہوگا. اس کے بعد را ہے یہ موٹا ہوگا. قل یا ایوہ الکافرون قل یا ایوہ الکافرون لا أعبد لا أعبد ما تعبدون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين لكم دينكم ولي دين قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.